رات کے تقریباً 3:30-4 بج رہے ہیں. وہ جو بچہ کل دن میں سب نے دیکھا کہ ایک چھوٹے سے گٹر میں گر کر اور اس کے بعد گم ہو گیا, اور اس کی والدہ اس وقت رات 3:30 بجے اس روڈ پہ دوڑ رہی ہیں پاگلوں کی طرح, اور کہہ رہی ہیں خدا را عمران خان صاحب, خدا را وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب, خدا را پیپلز پارٹی بلاول بھٹو صاحب, جتنا پیار محبت آپ کتے بلیوں سے کرتے ہیں اتنا کراچی کے عوام سے کر لیں. آئے میں دکھاؤں کس طرح اس کے گھر والے ذلیل ہو رہے ہیں. دیکھیں یہ ہے نالا, وہ گٹر جو اس نالے میں گر رہا تھا, اور یہاں دیکھیں اہل محلہ کیا کر رہے ہیں. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں کس طرح نالے میں لوگ اترے ہوئے رات کو اس وقت 3:30-4 بجے. یار اس کو باہر بلائیں گے ان صاحب کو, اس سفید شرٹ والے صاحب کو. دیکھیں ذلت, اپنے بچے کی لاش ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان کا بچہ, ان کو یقین ہے زندہ تو نہیں ہوگا, اس کی لاش ڈھونڈ رہے ہیں جو ایک چھوٹے سے گٹر میں گرنے کے بعد اس نالے میں پہنچا. بھائی ایک منٹ ادھر آنا. یار آپ کس سرکاری ادارے سے ہو بھائی؟ بھائی میں کسی ادارے سے نہیں ہوں, میں بھائی اسٹوڈنٹ ہوں کراچی یونیورسٹی کا, اور یہاں پہ کل بچہ یہاں سے لاپتا ہوا ہے, گٹر میں گر گیا ہے. یہاں پر کوئی نہیں آیا, نہ کوئی کے ایم سی کا بندہ آیا, نہ کوئی ڈی ایم سی کا بندہ, کوئی سرکاری ادارہ نہیں آیا, کوئی بھی نہیں آیا بھائی, کوئی بھی نہیں آیا. ہم سارے محلے والے اپنے حساب سے بچے ڈھونڈنے میں لگے ہوئے, والدہ کا رو رو کے حال ہوا. ہاں بالکل بالکل, یہ مصیبت ہے. میں یہی اپیل کروں گا اس وقت یہاں موجود لوگ, دیکھ میں صرف اتنا بتانا چاہ رہا ہوں, یہ ہے ذلت کراچی والوں کی. کبھی ان کے بزرگ نماز پڑھنے جاتے ہیں تو وہ پانی میں تڑپ تڑپ کے مر جاتے ہیں, کس اداری غفلت کیسے, میں وہ نام نہیں لے سکتا, لیکن کیا ذلالت ہے یہ دیکھیں آپ کہ لوگ اپنے بچوں کی لاشیں ڈھونڈنے نکلے میں کوئی ادارہ نہیں ہے. پھر کیا ظلم ہے یار, کوئی تو ادارہ ہوگا اتنے بڑے ملک میں. کل کو یہی وزیر اعظم کا بیٹا ڈوب جاتا ہے اس نالے میں تو میں سمجھتا ہوں 2-3 دن کی تعطیل ہو جاتی ہے. ایک عام شہری مر گیا, اس کا بچہ یہاں 6 سال کا چلا گیا, کوئی پوچھنے نہیں آ رہا. صرف اتنی اپیل کروں گا کراچی کے عوام سے کہ تمہارے دل تو زندہ ہے نا, اس ویڈیو کو شیئر کرو. کیا نام ہے بچے کا؟ نام سفیان ہے. لاپتہ ہے, اس پانی کے اندر گرتے ہوئے دیکھا ہے لوگوں نے, گٹر کے اندر گرا ہے اور اس کا اس نالے میں آیا ہے. اور اس وقت یہ دیکھیں لوگ اپنی مدد آپ کے تحت ٹارچے لے کر آگے نالے میں اترے ہوئے, اپنی سیفٹی کے بغیر. حکمرانوں کو شرم نہیں ہے, حیا نہیں ہے. اتنی اپیل کروں گا اس ویڈیو کو شیئر کریں, شاید کسی غیرت مند کے ہاتھ لگ جائے اور اس ماں کی مدد کرے جو اس روڈ پہ پاگلوں کی طرح دوڑ رہی ہے, اس کا بچہ مر گیا کہ زندہ, اس کو نہیں پتا.